الرحيم. صلى أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي عليهم مسائر الخلق وعواقب الأمر، نحمده على عظيم إحسانه ونير برهانه ونوامي فضل امتنانه، حمدا يكون لحقه قضاء ولشكره أداء وإلى ثوابه موجبا ولحسن مزيده مقربا. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، خاتم النبيين، شفيع المذنبين، راحة للعاشقين والمراد المشتاقين، شمس العارفين وسراج السالكين، نبی ہے مصباح والعلم، صاحب جود و والکرم، واللہ عاصمہ وجبرائیل خادمہ والبراق مرکبہ سدرۃ المنتہا مقامہ قاب قوسین محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولاي الثقلين أبي القاسم محمد. ثم الصلاة والسلام على جميع أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المنتخبين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. ولعنة الدائمة على أعدائهم منكر فضائلهم غاصب حقوقهم ومراتبهم ومقامهم ومنزلتهم من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ألا ومن مات ولم يعرف إمام زمانه مات ميتة جاهلية، صدق رسوله الكريم. صلوات حضور نبی کریم ختمی مرتبت احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہ متفق بین الفریقین حدیث مبارکہ کہ جس میں سرکار ختمی مرتبت ارشاد فرما رہے ہیں کہ آگاہ رہو، جان لو کہ من ماتا، جو کوئی مر جائے، ولم یعرف،
اور نہ پہچانے، وقت کے امام کو، امام زمانے، اپنے وقت کے امام کو، ماتا میتتن جاہلیہ، تو وہ جہالت کی موت مرا۔ گویا سرکار ختمی مرتبت کے ان لفظوں پر آپ غور فرمائیں تو لفظیں پکار پکار کر کہہ رہی ہیں، یہ بات 1400 سال پہلے کی نہیں ہے، یہ حضور نبی کریم کے فقط حیات مبارکہ تک محدود نہیں ہے، بلکہ آج بھی 2017 میں بھی یہ صدائے بازگشت گونج رہی ہے کہ اس دور میں بھی کوئی امام ہے کہ جس کی معرفت آپ کو حاصل کرنی ہے، آج بھی کوئی ایسا قائد و رہبر ہے، کوئی ایسا رہنما ہے، کوئی ایسا ہادی برحق ہے، کوئی ایسا نمائندہ الہی ہے کہ جس کی معرفت ہر انسان کے اوپر، ہر مسلمان کے اوپر واجب ہے۔ اور حضور نبی کریم نے ایک عجیب لطیف انداز سے ارشاد فرمایا، کہا کہ مم ماتا، جو کوئی مر جائے، اب اس میں قید نہیں لگائی ہے کہ مسلمان مرے یا غیر مسلم مرے، شیعہ مرے یا غیر شیعہ مرے، یہودی مرے یا عیسائی مرے، کیونکہ قدرت ارشاد فرما رہی ہے کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے، جو اس دنیا میں آیا ہے اسے موت سے ہم کنار ہونا ہے۔ قدرت نے بھی نہیں کہا کہ ہر مسلمان کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے، ہر شیعہ کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے، نہیں، جو بھی روح رکھتا ہے، جس کے اوپر نفس کا اطلاق ہوتا ہے، اسے موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ اب رسالت ماں ارشاد فرما رہے ہیں، جو کوئی بھی ہو وہ مر جائے، اب مرنے والے کے لیے کوئی قید نہیں ہے، کوئی شرط نہیں ہے، کوئی پابندی نہیں ہے، بلکہ جو بھی مر جائے اسے لازم ہے کہ وقت کے امام کو پہچانے۔ اور اب اس دور میں ہم تلاش کریں کہ امام کسے کہتے ہیں، یہ کس امام کی طرف حضور نے اشارہ کر دیا ہے، کیا وہ جو مسجدوں میں امام ہوتے ہیں ان کی طرف اشارہ ہے یا نہیں، جو کوئی سربراہ مملکت ہوتا ہے، جو کوئی بادشاہ سلطنت ہوتا ہے، کیا اسے امام کہا گیا ہے ہم اس کی معرفت حاصل کریں؟ تو عزیزوں، اس کو سمجھنے کے لیے بس اتنا ہی کافی ہے کہ آپ غور کیجئے، یہ حکم کون دے رہا ہے؟ ذات ختمی مرتبت دے رہی ہے، اور کیا کہہ رہی ہے کہ آپ اپنے وقت کے امام کو پہچانے، اس کی معرفت حاصل کریں۔ تو یہ بات مسلم ہے، یہ بات طے ہے کہ حضور نبی کریم کسی ایسی ذات و ایسی شخصیت و ہستی کے بارے میں نہیں فرمائیں گے کہ جس کا خدا سے یا خدا کے دین سے کوئی تعلق نہ ہو، کوئی ایسا انسان نہیں ہو سکتا ہے کہ آپ کہیں کہ جناب جو بھی حاکم وقت ہے، جو بھی حکمران ہے، ہمیں اس کی معرفت حاصل کرنی چاہیے۔ اس لیے کہ بہت سے لوگ اسی مغالطے میں ہیں کہ جو حاکم وقت ہوتا ہے وہ اولی الامر ہوا کرتا ہے، جو حاکم وقت ہوتا ہے وہی امام ہوا کرتا ہے۔ تو حاکم وقت ہم دیکھ رہے ہیں، یہودی بھی حکام وقت ہوتے ہیں، عیسائی بھی حاکم وقت بھی ہوتے ہیں، ہندو بھی حاکم وقت ہوتے ہیں، سکھ بھی حاکم وقت بھی ہوتے ہیں۔ تو کیا رسول اللہ ہم سے یہ کہہ رہے ہیں کہ تم اپنے سکھ امام کی معرفت حاصل کرو، ہندو امام کی معرفت حاصل کرو، یہودی امام کی معرفت حاصل کرو، عیسائی امام کی معرفت حاصل کرو؟ وہ افراد کی جن کا دین سے کوئی تعلق نہیں، شریعت سے کوئی رابطہ نہیں، اسلام سے کوئی رشتہ نہیں، کیا رسول اسلام ہم کو ان کی معرفت کی تاکید کریں گے؟ ہرگز نہیں، ناممکن ہے۔ تو پھر وہ کون سا امام ہوگا، کس امام کی بات ہوگی؟ آئیے، اگر اس امام کو پہچاننا ہے تو چلتے ہیں قرآن کریم کے ابتدائی صفحات کو مطالعہ کرتے ہیں۔ پہلا سورہ چھوڑ کر دوسرا سورہ آغاز ہوتا ہے کس حوالے سے، کہ جہاں صفتیں بتائی جا رہی ہیں، جہاں اہل ایمان کی تعریف کی جا رہی ہے، جہاں صاحبان ایمان کا انٹروڈکشن ہو رہا ہے کہ صاحبان ایمان کون ہیں، جو یومنون بالغیب کی منزل پر ہیں، جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں، وہی صاحبان ایمان ہیں، اور وہی اہل تقویٰ ہیں، وہی اہل معرفہ ہیں، اور وہی کامیاب ہیں۔ پروردگار، تو نے ارشاد فرما دیا
اپنی کتاب مقدس میں یہ مہینہ ربیع القرآن ہے، ہر چیز کے لیے ایک بہار ہوتی ہے، اور قرآن کی بہار ماہ مبارک رمضان ہوتا ہے، اور اسی ماہ مبارک رمضان میں کہ جہاں اب وہ شبیں شروع ہو گئی ہیں کہ جنہیں آپ شبائے قدر کہتے ہیں، جو نزول قرآن کی شبیں ہیں، جو آیات الہی کے نازل ہونے کی شبیں ہیں، اب قرآن کریم میں اللہ سبحانہ وتعالی اپنی کتاب مقدس کی تعریف کرتے ہوئے ارشاد فرماتا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام میم، ذالک الکتاب لا ریب فیہ۔ دیکھو یہ کتاب جو ہے ہر قسم کے ریب و عیب سے پاک ہے، اور اس کی خصوصیت اور کوالٹی یہ ہے کہ ہدی للمتقین، یہ ہدایت ہے متقین کے لیے۔ کتاب کی خصوصیت متقین کے لیے ہدایت، متقین کا انٹروڈکشن، کون ہے متقین، کسے کہتے ہیں، ارشاد فرمایا ہدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب، پہلی منزل یہ ہے کہ وہ غیب پر ایمان رکھتے ہوں، وہ غیب پر ایمان رکھتے ہوں، وہ یقیمون الصلاۃ، وہ نماز بھی قائم کرتے ہیں، وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ، جو رزق ہم نے انہیں عطا کیا ہے اسے راہ خدا میں خرچ کرتے ہیں، اور اس کے بعد وَيُؤْمِنُونَ بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنزِلَ مِن قَبْلِكَ، اے رسول جو کچھ آپ پر نازل ہوا ہے وہ اس پر بھی ایمان رکھتے ہیں، اور جو آپ سے پہلے جا نازل ہوا ہے اس پر بھی نازل، اس پر بھی ایمان رکھتے ہیں۔ یعنی اسلام کی وسعت قلبی بیان ہو رہی ہے، اسلام کی وسعت نظری بیان ہو رہی ہے، کہ اسلام کی کتاب مقدس کا نام ہے قرآن حکیم، لیکن اسلام اتنا وسیع النظر اور وسیع القلب ہے کہ جہاں فقط اس قسم کی تنگ نظری کا مظاہرہ نہیں ہے کہ ہم مسلمان ہیں، ہماری کتاب قرآن ہے تو بس ہم اسی کو تسلیم کریں گے، اسی کو مانیں گے، کہا نہیں، اس سے پہلے جو کتابیں آئی ہیں، توریت آئی ہے، زبور آئی ہے، انجیل آئی ہے، تمہیں اس کے اوپر بھی ایمان رکھنا ہے، اور تم نے ان تین کتابوں پر ایمان نہ رکھا تو یقین کر لو کہ قرآن پر بھی تمہارا ایمان کامل قرار نہیں پائے گا، قرآن پر بھی تمہارا ایمان مکمل نہیں سمجھا جائے گا، لہذا ان پر بھی ایمان رکھے۔ اور اس کے بعد ارشاد فرمایا بالآخرت ہم یوقنون، آخرت پر بھی یقین رکھتے ہیں۔ اس غیب کے اندر مجھے میرے امام کی شناخت مل رہی ہے۔ آئیے ذرا بات کو کھول کر آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ کہا کہ متقی وہ ہے کہ جو اس قرآن سے ہدایت لے سکتا ہے، وہ وہی ہے کہ جو غیب پر ایمان رکھتا ہے، کیونکہ مجھ سے اس بات کی خواہش کی گئی تھی کہ میں امام زمانہ کے حوالے سے کچھ گزارشات آپ کی خدمت میں پیش کروں۔ اللہ صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہ۔ تو اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس غیب سے مراد کیا ہے، اس غیب یہ کس چیز کو کہا گیا ہے، بہت سے افراد نے اپنے اپنی سوچ کے مطابق، اپنی اپنی سمجھ کے مطابق فیصلہ سنا دیا کہ یہاں جو قدرت نے ارشاد فرمایا سورہ مبارک بقرہ میں کہ یؤمنون بالغیب، اس غیب سے مراد اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے، کسی نے کہا یہاں غیب سے مراد جنت ہے، کسی نے کہا غیب سے مراد جہنم ہے، کسی نے کہا غیب سے مراد فرشتے ہیں، یعنی جس کو جو چیز نظر نہیں آ رہی تھی اس نے کہا غیب سے مراد یہ ہے، جس کو اللہ نظر نہیں آیا اس نے کہا اس سے مراد غیب سے اللہ ہے، فرشتے نظر نہیں آئے کہا فرشتے ہیں، جنت و جہنم نظر نہیں آ رہی کہا یہ جنت و جہنم یہاں اس سے مراد ہے، جبکہ عقل و شعور کو بروئے کار لاتے ہوئے، اپنے فہم و فراست کو استعمال کرتے ہوئے، اپنی ذہنی بالیدگی کا صحیح حق ادا کرتے ہوئے آپ غور کریں تو گفتگو کیا ہو رہی ہے، قدرت یہی تو ارشاد فرما رہی ہے کہ ہدی للمتقین، متقین انسانوں کی بلکہ مسلمانوں کی سپرلیٹو ڈگری ہے، متقین سے پہلے مسلمین ہوتے ہیں، متقین سے پہلے مومنین ہوتے ہیں، مومنین سے پہلے مسلمین ہوتے ہیں۔ جب ایک انسان لا الہ الا اللہ کہہ دیتا ہے تو وہ دائرہ اسلام میں داخل ہو جاتا ہے،
اور اس کے بعد جب اپنے اعضاء و جوارے سے ان کے افعال کو ادا کر رہا ہوتا ہے تو وہ مومن بن جایا کرتا ہے، لیکن جب یہ اعضاء و جوارے سے انجام پانے والے اعمال عروج پر پہنچ جاتے ہیں تب وہ متقی کہلاتا ہے۔ تو معلوم ہوا کہ خدا پر ایمان تھا جبھی تو اسلام لے کر آیا، رسول کو مانتا تھا جبھی تو ایمان لے کر آیا ہے، آخرت کو مانتا ہے، سب چیز مانتا ہے، جبھی تو اسے متقی کہا گیا ہے۔ کیا آپ کسی ایسے انسان کو متقی کہہ سکتے ہیں جس کا خدا پر ایمان نہ ہو، جو رسول کو نہ مانتا ہو، آخرت کو نہ مانتا ہو، اور پھر آپ کہیں متقی ہے؟ امپوسیبل، نہیں کہہ سکتے آپ۔ تو معلوم ہی ہوگا کہ متقی تو ہوتا ہی وہ ہے جو ان سب چیزوں پر ایمان رکھے۔ لیکن اب ایک ایسی چیز ہے کہ جس پر ایمان رکھنا اس کے تقوی کو معراج تک پہنچا دیتا ہے۔ وہ کون سی چیز ہے؟ اب اگر ہم کہیں تو ہماری بات ہے نہیں، آئیے چلتے ہیں، عالم اسلام کی کتب کو کھنگالتے ہیں، عالم اسلام کی تفاسیر کو دیکھتے ہیں۔ علامہ جلال الدین سیوطی اپنی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ المراد بالغیب المہدی المنتظر، علامہ جلال الدین سیوطی فرماتے ہیں کہ المراد، اس آئے وافی ہدایت کی تفسیر کرتے ہوئے، کہ المراد بالغیب المہدی المنتظر، اس سے مہدی منتظر مراد ہیں۔ کون مہدی منتظر؟ کسی عام آدمی کا نام ہے؟ کوئی عام افراد ہے؟ کہا نہیں، الذی وعد اللہ فی القرآن والخبر، وہ مہدی منتظر کہ جس کا اللہ نے قرآن میں وعدہ کیا ہے اور احادیث میں اس کا تذکرہ آیا ہے۔ تو معلوم ہوا کہ کوئی ہے، معلوم ہوا کہ کوئی ہے، کوئی قائد و قائدی و رہبر کہ جس کا قرآن میں بھی وعدہ کیا گیا ہے، احادیث میں بھی تذکرہ کیا گیا ہے۔ پھر اس کے بعد وجود امام کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو قرآن کریم ایک اور آیت ملتی ہے جہاں سرکار خدمی مرتبت کو خطاب کیا جا رہا ہے کہ اے رسول، انما انت منذر، آپ ڈرانے والے ہیں، انذار کرنے والے ہیں، لوگوں کو سمجھانے اور بتانے والے ہیں۔ ولکل قوم حاد، اور ہر قوم کے لیے ہادی ہوتا ہے، ہر قوم کے لیے ہادی ہوتا ہے، کوئی پاسٹ ٹینس نہیں یوز کیا گیا ہے کہ ہر قوم کے لیے ہادی ہوتا تھا، نہیں، ہر قوم کے لیے ہادی ہوتا ہے۔ تو آج اس دور میں ملتان کے اس چوک میں یہاں رہنے والے یہ افراد بھی تو ایک قوم ہے، تو اس قوم کا ہادی کدھر ہے؟ اس قوم کا ہادی کہاں ہے؟ یقیناً تلاش کرنا پڑے گا کہ کوئی ہادی ہے، بس ضرورت ہے اس کو تلاش کرنے کی۔ تو یہ دور عزیزان محترم، ہم اگر شاید نہ تلاش کر پائیں لیکن دشمن مہدی جو ہے تلاش کر رہا ہے، دشمن مہدی پہچان گیا ہے کہ مہدی ہیں کہیں یہیں پر، اتنا گھبرا گیا ہے کہ وہ جو کسی کو یا رسول اللہ بھی کہنے نہیں دیتا، وہ یا ٹرمپ کہہ کر ان کو بلا رہا ہے مدد کے لیے، وہ اس سے مدد طلب کر رہا ہے کہ جس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں، بلکہ اس سے مدد طلب کر رہا ہے جو اسلام کا بہت بڑا دشمن ہے، اور یہ نعرہ لگا رہا ہے کہ ہم مہدی سے جنگ کریں گے۔ آپ کا یہ انداز، آپ کا یہ بیان اس بات کا ثبوت ہے کہ اس بات کو تو آپ نے تسلیم کر لیا۔ کل تو آپ انکار کر رہے تھے کہ مہدی تو ابھی پیدا ہی نہیں ہوئے، وہ پیدا ہوں گے، اور آج آپ یہ ماننے پہ تیار ہو گئے ہیں کہ مہدی آئیں گے، آپ کی حکومت کا تختہ الٹ دیں گے، لہذا آپ اسے جنگ کے لیے تیار ہو رہے ہیں۔ اور آپ نے ایک دو نہیں، 39 ملکوں کو جمع کر لیا۔ یہ شاید وہی 39 کی فگر ہے جو خیبر میں تو ہو گئی تھی کہ 39 دن تک فتح نہیں کر سکے تھے۔ اور آپ کو نہ جانے یا کیا غلط فہمی ہو گئی ہے، کیا خبط ہو گیا ہے آپ کو، کیا آپ اس مہدی کے بارے میں کیا سوچ رہے ہیں کہ وہ کہاں سے آئیں گے؟ یہ مہدی مکہ المکرمہ سے قیام فرمائیں گے، مکہ مکرمہ میں خانہ کعبہ سے آپ ظہور فرمائیں گے۔ آپ کو کہیں دور جانے کی ضرورت نہیں ہے، کسی دوسرے ملک کے اوپر حملہ آور ہونے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ اپنے ہی ملک میں آپ کو دیکھنا ہے کہ مہدی کہاں ہے۔ شاید آپ کی بصیرت بہت کمزور ہے، آنکھیں بڑی کمزور ہو چکی ہیں،
आप अपने घर में ही आने वाले मेहमान को नहीं पहचान पा रहे हैं, वो इसलिए कि आप जुराम की जद में इस कदर छुप गए हैं कि वह आपको कुछ नजर नहीं आ रहा है। लेकिन मेहदी आएगा, ये सेंचुरी महदवियत की सेंचुरी है, ये सदी महदवियत की सदी है। हर दौर में हर जगह भी आप जरा गौर कीजिए, वो कहते ना कि चूं कुफर काबा बखीजात, दुश्मन खुद बोल पड़े ये कमाल होता है। हम और आप तबलीग कर रहे हैं, हम मारी जाने कुर्बान खाक पाए मेहंदी आखिर जमान पर, हम मुस्तकबिल हम का इस्तकबाल करने के लिए आमादा तैयार हैं, दुआएं करते हैं। ये हम ही को शरफ हासिल है, ये हम ही को फख्र हासिल है, ये हम ही को इम्तियाज हासिल है कि हम उठते बैठते यही कहते हैं अलजल लब्बैक मौला, अलजल लब्बैक मौला। हम अपने मौला को पुकार रहे हैं और इस यकीन के साथ पुकार रहे हैं कि पुकार हमारी जाया नहीं हो रही है, ये पुकार हमारी जाया नहीं होती है, हमें जवाब भी मिलेगा, मौला तशरीफ लाएंगे। तो हम इस्तकबाल करने के लिए आमदा और तैयार हैं, लेकिन हमें आपके ऊपर हैरत भी हो रही है, अफसोस भी हो रहा है कि आप कैसे इस्लाम के ठेकेदार हैं, कि आप फर्जंद रसूल से जंग करने के लिए खड़े हो गए हैं। आपने खुद अब बता दिया है कि 61 हिजरी में करबला में कौन खड़ा हुआ था, वहां भी आप ही लोग थे जहां एक फर्जंद रसूल आया था हुसैन इब्ने अली, तो आप उससे जंग करने के लिए आ गए थे। आज उसी हुसैन का फर्जंद मेहदी आखिर जमान आने वाला है, तो आप उससे जंग करने के लिए तैयार हो रहे हैं। दुरूद पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। और इतना याद रखें, इतनी बात जहन में रहे आपके कि ना कल हुसैन को किसी ने शिकस्त दी थी, ना हुसैनियत मिट सकी थी, और ना आज कोई मेहदी को शिकस्त दे सकता है, और ना ही महदवियत मिटेगी, बल्कि पूरी आब ताब के साथ महदवियत इस दुनिया पर राज करेगी इंशाल्लाह। दुरूद पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। लेकिन दुनिया के हर हुक्मरान को, हर हाकिम को, हर साहब इख्तदार को यह बात जहन नशीन कर लेना चाहिए कि मेहदी किसी इख्तदार की लालच में नहीं, किसी हुकूमत के लालच में नहीं, बल्कि इस्लाह करने के लिए आएंगे, बल्कि माशरे को ठीक करने के लिए आएंगे। तमाम तारीखें मुत्तफ़िक बैन फरीकैन यही तो दलील देती हैं कि जब दुनिया जुल्म व जौर से भर जाएगी तो इसको अदल व इंसाफ से भरने के लिए मेहदी आखिर जमान तशरीफ लाएंगे। तो आपको भी शुक्रगुजार होना चाहिए उस मेहंदी आखिर जमा का, आपको भी हमारी शाना बशाना उनका इस्तकबाल करना चाहिए, इसलिए कि आपने जितना करप्शन करके अपने अपने मुल्कों को बर्बाद किया है, वो मेहंदी आके इसको अदल इंसाफ से भरेंगे। जहां शेर और बकरी एक घाट पर पानी पिएगा, जब कोई फकीर नहीं होगा, कोई ज़कात लेने वाला नहीं होगा, उस शान की हुकूमत होगी। जरा मेहदी आखिर जमां के आमद के हवाले से जो तारीफ की गई है कि क्या माहौल हो जाएगा, मैं समझता हूं कि इस बात को सोचकर हर इंसान को मेहदी का इंतजार करना चाहिए। हर एक को चाहिए जो भी अपनी कौमों मुल्कों मजहबों मिल्लत से मुखलिस है, उसके चाहिए कि वो मेहदी के इस्तकबाल के लिए तैयारी करे, और जिस अंदाज से तैयारी कर सकता हो करे। हमें और आपको भी तैयारी करनी है। आपको मालूम होगा, जानते हैं आप और ये अमल करते हैं आप, कि जब मेरे 12वीं सरकार का नाम आता है, इसमें मुबारक आता है, तो आप खड़े हो जाते हैं। जब उनका नाम लिया जाता है, सर को झुका देते हैं, सर तस्लीम खम हो जाता है। किसी और इमाम के नाम पर आप खड़े नहीं होते हैं। जुमे की नमाज में खुतबा सुनते हुए जब इमाम 12वें इमाम का नाम लेता है, तो पूरा मजमा है नमाज जुमा खड़ा हो जाता है इहतराम में। ऐसा ही है नहीं, ये क्यों खड़ा होता है, इसकी क्या फिलॉसफी है? इसकी दो लॉजिक है, दो रीजन। एक तो रीजन इसका ये है कि जब हजरत इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम
ایک بزم میں تشریف فرما تھے اور اس بزم میں گفتگو کرتے کرتے ایک دفعہ بارہویں سرکار کا نام آ گیا تو امام علی رضا اپنی جگہ سے اٹھ کے کھڑے ہو گئے اور اس کے بعد سے یہ ایک ایسی سنت قرار پا گئی کہ جب بھی امام وقت کا نام آتا ہے احتراماً کھڑا ہو جاتا ہے انسان. اور دوسری اور اہم ترین جس میں میں آپ کو میسج دینا چاہتا ہوں کہ کیوں کھڑے ہو جاتے ہیں, اس لیے کہ میرے اس امام کا ایک نام کیا ہے, ایک لقب کیا ہے, القائم. القائم یعنی کھڑا ہونے والا, قیام کرنے والا. تو اب ہم کھڑے ہو کر بتاتے ہیں مولا آپ نے قیام کیا ہے, آپ دنیا سے ظلم و جور کو ختم کرنے کے لیے آئے ہیں, آپ دنیا سے برائیوں کو ختم کرنے کے لیے آ رہے ہیں, آپ دنیا سے اچھائیوں کو دنیا میں پھیلانے کے لیے آ رہے ہیں, مولا ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہو رہے ہیں, مولانا مولا ہم آپ کے ہم قدم ہیں, آپ کے شانہ بشانہ ہم بھی اس مشن میں شریک ہیں, اس لیے کھڑے ہوتے ہیں. تو جب بھی کھڑے ہوں تو اس بات کا بھی احساس کرے کہ میں جو کھڑا ہو رہا ہوں اپنے مولا کو یہ اس بات کا یقین دلا رہا ہوں کہ مولا میں بھی آپ کے مشن میں شریک ہوں. اور عزیزوں جب تک ہم یہ کام خود سے نہیں کریں گے اس وقت تک یہ تحریک آگے نہیں بڑھ سکے گی. ہم میں سے ہر شخص کو اپنے نفس کا محاسبہ کرنا چاہیے. حاسبوا قبل ان تحاسبوا, مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام کا ارشاد ہے کہ تم اپنا محاسبہ کرو اس سے پہلے کہ تمہارا محاسبہ کیا جائے. اپنے کردار کو پاک و پاکیزہ کیجیے, اپنے آپ کو ایسا بنا دیجیے کہ فرزند زہرا جس وقت بھی آ جائیں مجھے کوئی گھبراہٹ نہیں ہوگی, مجھے کوئی پریشانی نہیں ہوگی. سم ٹائم بعض گھر ایسے ہوتے ہیں کہ جہاں گھر کا ساز و سامان بکھرا ہوتا ہے, الٹی سیدھی چیزیں پڑی ہوتی ہیں, سٹنگ روم ٹائڈی اپ نہیں ہوتا ہے, اور کوئی ایسے میں کوئی گیسٹ آ جائے تو اب کیا کیفیت ہوتی ہے میزبان کی کہ جلدی جلدی صفائی کرو, جلدی جلدی سب ہٹاؤ, ادھر ہٹاؤ, وہ رکھو, بیٹھنے کی جگہ بناؤ. کیوں؟ اگر یہ پہلے سے صاف ستھرا ہوتا آپ کا ڈرائنگ روم تو کسی اور بھی کوئی آ جائے, بس ڈور اوپن کرنا ہے, آئیے بسم اللہ ویلکم. لیکن اگر پہلے ہی سے صفائی نہیں رکھی جائے گی, گھر میسی ہوگا, ٹائڈی اپ نہیں ہوگا, تو پھر کیا ہوگا کہ اس کو بھی آپ باہر کھڑا رکھیں گے کہ ذرا ٹھہر جائیے دو منٹ, اور اس دو منٹ میں آپ نے کام کرتے ہیں لیکن دو منٹ میں ہو نہیں پاتا ہے کیونکہ پھیلا ہی اتنا ہوتا ہے کہ دو یا دس منٹ لگ جاتے ہیں, اور بہت ممکن ہے کہ وہ آنے والا مہمان واپس چلا جائے کہ آپ نے تو کچھ انتظام ہی نہیں کیا ہے اور اتنی دیر کھڑا رکھا ہے, تو وہ واپس چلا جائے. تو اگر امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لے آئے کسی وقت, اور ایسی صورت میں جب آپ تشریف لائیں اور میرا گھر اس قابل نہ ہو کہ میں ان کا استقبال کر سکوں, میرے گھر کی کیفیت ایسی نہ ہو کہیں انڈین موویز کی سیریز رکھی ہو, ہیں کہیں گانوں کی ویڈیوز رکھی ہوئی ہو, اسکارف مل نہ رہا ہو, لباس قاعدے کا پاک و پاکیزہ موجود نہ ہو, اب گھبرائے ہوئے ہیں کیونکہ آنے والا جو ہے وہ اسے یہ چیزیں پسند نہیں ہیں, وہ انہیں لائک نہیں کرتا ہے, لہذا آپ اس کی پسند کا خیال کرتے ہوئے آپ کیا کر رہے ہیں کہ ہر چیز کو مہیا کر رہے ہیں. تو عزیزان محترم وقت اب جو ہے وہ امام زمانہ کے استقبال کے لیے بھرپور تیاری کا ہے. اب تک تو ہم شاید ایک رسمی انداز سے باتیں کرتے تھے ہوتا تھا, لیکن اچھا ہوا کسی شیخ نے جو بیان دے دیا, اس شیخ کی میں تو کہتا ہوں تھینک یو, مہربانی تمہاری کہ تم نے ہمارے جوش و بلبلے میں اور اضافہ کر دیا ہے, اب ہم اور پہلے سے زیادہ جوش سے یعنی 21 رمضان کی 19 رمضان کی مجلس شہادت میں بھی ذکر امام مہدی کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. لبیک یا مہدی, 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 لبیک یا مہدی. جزاک اللہ خیرا جزا, اللہ تبارک و تعالیٰ ان آوازوں کو ہمیشہ آباد رکھے, سلامت رکھے.
خداوند کریم آپ سب کی حفاظت فرمائے اور آپ سب کو امام مہدی آخرالزمان کے استقبال کا کرنے کے لیے ایک بہترین سپاہی قرار دے. ضرورت اس امر کی ہے کہ امام کے استقبال کی ظاہر ہے کسی اسلحے کی ضرورت نہیں ہے, کسی توپ و تفنگ کی ضرورت نہیں ہے. ضرورت کس چیز کی ہے؟ کردار کی طہارت کی ضرورت ہے, کیریکٹر کی پاکیزگی کی ضرورت ہے. جتنا اچھا اور پاکیزہ کردار ہوگا اتنے ہی مضبوط محکم آپ امام کے سپاہی قرار پائیں گے. اس لیے کہ جب آپ اپنے کردار کو پاکیزہ کر لیں گے, اپنے کردار کو طیب و طاہر کر لیں گے, تو پھر آپ ہر برائی سے خود نفرت کر رہے ہوں گے. امام یہی تو چاہتے ہیں کہ آ کر ہر برائی کا خاتمہ کر دیں, ہر بدی کا خاتمہ کر دیں. جب آپ نے اپنے آپ کو خوب پاک و پاکیزہ کر لیا, پاک و پاکیزہ کس طرح ہوتا ہے انسان؟ کیا فقط غسل کرنے سے پاک و پاکیزہ ہو جاتا ہے؟ غسل کرنے سے تو آپ کا وجود ظاہری پاک ہوتا ہے, وجود باطنی کو پاک ہونا چاہیے, اور اس کے لیے غسل کی کوئی شرط نہیں ہے. آپ کا نفس پاکیزہ ہو, آپ کا ذہن پاکیزہ ہو, آپ کا قلب پاکیزہ ہو, جب پورے وجود سے آپ پاکیزہ ہوں گے تو معلوم ہوگا کہ آپ امام وقت کا استقبال کرنے کے لیے آمادہ و تیار ہیں. درود پڑھیں محمد و آل محمد. لہذا یہ بات ہر مومن کو ذہن نشین رکھنی چاہیے کہ ہم اپنے وقت کے امام کے سپاہی ہیں, بلکہ آپ ایمبیسیڈر ہیں امام مہدی کے. دنیا کے دیگر مذاہب کے لیے آپ سفیر امام زمانہ ہیں. دوسرے مذاہب کے لوگ دیکھیں تو کہیں کہ ہاں دیکھو یہ مہدی آخرالزمان کی فوج کا سپاہی ہے, یہ مہدی آخرالزمان کا چاہنے والا ہے, یہ ان کا ماننے والا ہے, یہ ان کا فالوور ہے, اس کا کردار ذرا دیکھو, کردار بتا رہا ہے یہ مہدی آخرالزمان کا ماننے والا ہے. اور اگر خدا نہ خواستہ کہیں کوئی لغزش ہو جائے, کہیں کوئی غلطی کوئی کوتاہی ہو جائے, عزیزوں مت گھبرائیے گا, پریشان نہ ہوئے گا, اس لیے کہ غلطیاں انسان سے ہی ہوتی ہیں, فرشتے غلطیاں نہیں کرتے ہیں. غلطیاں آپ ہی سے ہوں گی, لیکن اگر آپ اس غلطی کے بعد توبہ کر لیں, اپنی اصلاح کر لیں, تو پھر وہ غلطی غلطی نہیں رہتی ہے. احادیث کے الفاظ ہیں کہ انسان اگر اپنے گناہ پر توبہ کر لے تو ایسے ہے کہ جیسے اس نے گناہ کیا ہی نہیں. بس شرط اتنی ہے کہ تم اللہ توبہ نسوحا, ایسی توبہ کرو جو توبہ نسوح کہلائے. توبہ نسوح کسے کہتے ہیں؟ توبہ نسوح اس کو کہتے ہیں کہ جب انسان کسی گناہ کا مرتکب ہو جائے اور اس کے بعد اسے احساس ہو, اور احساس کے بعد وہ شرمندگی کا اظہار کرے اور اللہ سبحانہ و تعالی سے توبہ کر لے اور دوبارہ اس گناہ کو نہ انجام دے. یہ ہے توبہ نسوح, اور اسی توبہ کی قدر منزلت ہے. اگر خدا نہ خواستہ گناہ کیا اور پھر توبہ کیا, پھر گناہ کیا, پھر توبہ کی, پھر گناہ, پھر توبہ, تو یہ اپنی ذات کے ساتھ بھی مذاق ہوگا اور اللہ کے ساتھ بھی مذاق ہوگا. لیکن اللہ کے ساتھ مذاق کوئی کر نہیں سکتا ہے, وہ مذاق پلٹ کر خود انسان کی طرف آتا ہے. وما یخدعون الا انفسهم یخادعون اللہ, یہ کہتے ہیں کہ اللہ کو دھوکہ دے رہے ہیں. وما یخدعون, نہیں ایسا ہرگز نہیں ہے, کوئی انسان خدا کو دھوکہ نہیں دے سکتا, یہ تو اپنے نفس کو ہم دھوکہ دے رہے ہوتے ہیں. لہذا وہ انسان عاقل شمار نہیں ہوتا, وہ دانشمند نہیں سمجھا جاتا جو اپنا نقصان خود کرے. تو ہم کیوں نہ اس راستے کو اختیار کریں کہ جہاں ہم نفع کما رہے ہوں, جہاں ہم فائدہ حاصل کر رہے ہوں. درود پڑھیں محمد و آل محمد. بس امام زمان پردہ غیبت میں منتظر ہے, حکم پروردگار کے انتظار کر رہے ہیں. جس وقت بھی خداوند کریم مصلحت سمجھے گا وہ یقیناً اس بات کا حکم دے گا, امام ظہور فرمائیں گے. امام کا ارشاد ہے, اے ہمارے چاہنے والوں, اے ہمارے شیوں, تم ہمارے ظہور کی جلد ہونے کی دعائیں کیا کرو. اٹھتے بیٹھتے ہر نماز میں دعا کیجیے. الحمدللہ مکتب تشیع بہت ہی عظیم الشان مکتب ہے کہ جو اپنے وقت کے امام کو پہچانتا بھی ہے اور اس کو اس کا استقبال کرنے کے لیے اپنے آپ کو آمادہ تیار کرنے کی کوشش بھی کر رہا ہے. یہی دعا ہے کہ ہم اس باوقار طریقے سے اپنے وقت کا امام کا استقبال کر سکیں جو اس کا حق بنتا ہے. بس عزیزوں آپ کی زحمتیں تمام کر رہا ہوں. اسی جس عظیم ہستی کا فرزند مہدی آخرالزمان ہے, وہ انسان خود کتنا کریم ہے,
وہ کتنا رحیم ہے، وہ کتنا عظیم ہے۔ جہاں جناب مہدی آخر الزمان کی ذات جو ہے وہ نقطۂ اتحاد ہے عالم اسلام کے لیے کہ سب آپ کو مانتے ہیں، بعین ہی آپ کے جد بزرگار مولائے کائنات بھی نقطۂ اتحاد ہے، تمام عالم اسلام علی ابن ابی طالب کو مانتا ہے۔ یہ الگ بات ہے کوئی پہلا مانے کوئی چوتھا مانے، لیکن مانتے سب ہیں علی ابن ابی طالب کو، کوئی ذات علی سے انکار نہیں کرتا ہے اور نہ ہی کوئی ذات علی پر کسی قسم کی انگوش نمائی کرتا ہے۔ سب جانتے کہ علی کی ذات جو ہے پاک و پاکیزہ اور بے عیب ہے، علی سے بڑھ کر، علی سے بہتر، علی سے افضل، علی سے اعلیٰ کوئی انسان نہیں ہے۔ لہذا دنیا یہ دیکھ رہی تھی، کل علی کی عظمت و جلالت برداشت نہ کر سکی تو اس کے قتل کے لیے آمادہ و تیار ہو گئی۔ آج مہدی آخر الزمان کی عظمت و جلالت سے گھبرائے ہوئے ہیں تو ان کے خلاف سازشیں ہو رہی ہیں، اتحاد بنائے جا رہے ہیں۔ کل ایسے ہی اتحاد کل بھی بنے تھے کہ جہاں ذات علی ابن ابی طالب کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی جا رہی تھی۔ 19 ماہ رمضان کی فجر وہ فجر ہے تھی کہ جس نے عالم اسلام کو وہ صدمہ دیا کہ جس سے اسلام کا وہ عظیم رہبر، عظیم ہادی شہید ہوا۔ حاطف غیبی نے آواز دی، لقد تحدمت فاللہ ارکان الہدا، خدا کی قسم ارکان ہدایت منہدم ہو گئے۔ یہ علی ابن ابی طالب کو شہید نہیں کیا تھا، مولائے کائنات کو قتل نہیں کیا تھا، بلکہ ارکان ہدایت کو منہدم کیا گیا تھا۔ ہاں عزیزوں، علی ابن ابی طالب کو موت سے کوئی خوف نہیں تھا، موت سے کوئی پریشانی نہیں تھی۔ علی ذات اقدس کا نام ہے جو مقام فخر میں کہتی بھی نظر آتی ہے، واللہ علی کو اس بات کی پرواہ نہیں ہے موت علی پر آ پڑے یا علی موت پر جا پڑے۔ موت سے وہ گھبراتے ہیں جن کے دامن آلودہ ہوا کرتے ہیں، جو اللہ کے بندہ حقیقی ہوتے ہیں وہ موت سے نہیں گھبرایا کرتے ہیں، موت سے نہیں ڈرتے ہیں۔ اور یہی وجہ ہے کہ علی ابن ابی طالب یہ جانتے ہوئے بھی کہ آج وہ شب ہے کہ جو علی کے امتحان کی شب ہے، گھر سے نکل رہے ہیں، گھر سے نکل رہے ہیں۔ کیفیت یہ ہے کہ ایک دفعہ امیر المومنین داخل مسجد کوفہ ہیں، مسجد میں آتے ہیں، دیکھا کچھ نمازی ہیں پڑے سو رہے ہیں، ایک نمازی ہے جو پش کے بل سو رہا ہے، آ کر اسے اٹھایا، اٹھ جا بھائی نماز کا وقت ہونے والا ہے، نماز پڑھ لے۔ لیکن علی ابن ابی طالب اپنے دشمن کو بھی اٹھا رہے ہیں، اللہ اکبر، ایسا اعلیٰ ضرب انسان آپ کو کہاں ملے گا۔ اٹھایا ایک دفعہ لیکن وہ اٹھنے سے انکار کرتا ہے، امیر المومنین نے کہا مجھے اپنا فریضہ ادا کرنا ہے، گلدستہ اذان پہ تشریف لائے، ایک دفعہ صدائے تکبیر بلند کی، اللہ اکبر۔ جیسے یہ آواز بلند ہوئی، عزاداروں کوفے کے در و دیوار سے لگ رہا تھا کہ در و دیوار اذان دے رہے ہیں، اور آج کوفے کے تمام لوگ جو کبھی شاید نہ آئے ہوئے ہوں اب تک، وہ آج پہنچے رہے ہیں، آج مسجد کوفہ کی طرف رواں دواں ہیں، سب مسجد کوفہ میں پہنچ گئے۔ مسجد کوفہ نمازیوں سے چھلک رہی تھی، امیر المومنین محراب عبادت میں آئے، مصلی نماز میں کھڑے ہوئے، اور ایک دفعہ آپ نے اپنی نماز کا آغاز کیا، بس گفتگو کو مختصر کرتے ہوئے تیزی سے آگے بڑھ رہا ہوں، نماز امام نے شروع کی، ابھی دوسری رکعت کا پہلا سجدہ ہی کیا تھا، امام نے ایک دفعہ ظالم ابن ملجم ملون ہیں، امام کے سر اقدس پہ تلوار لگائی، اور یہ تلوار ایسی لگی کہ علی ابن ابی طالب کا سر شگافتہ ہو گیا۔ زبان علی ابن ابی طالب سے ایک عجیب جملہ نکلا، فست و رب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا۔ علی ابن ابی طالب کو پہچانیے، عزاداروں اپنے مولا کو ذرا پہچاننے کی کوشش کیے، خیبر و خندق میں نہیں کہا فست و رب
الکعبہ، بدر حنین میں نہیں کہا فزت رب الکعبہ، لیکن ہاں جب علی ابن ابی طالب بارگاہ مالک حقیقی کی بارگاہ میں جب اپنے سر کو جھکا دیتے ہیں اور ضربت کھا لیتے ہیں، اس وقت کہتے ہیں کہ رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا. یعنی علی کی کامیابی یہ ہے کہ اللہ کی راہ میں اپنا سر دے دے، اپنے آپ کو شہید کرا لے، یہ علی کی کامیابی ہے. بس ایک دفعہ امیر المومنین کی سر اقدس پہ ضربت لگی، امیر المومنین نے محراب عبادت کی خاک اٹھا اٹھا کر سر پر ڈالنا شروع کر دی. ادھر ایک حاتف غیبی نے آواز لگائی، لقد تحدمت واللہ ارکان الہدا، قسم خدا کی ارکان ہدایت منہدم ہو گئے. اور علی مرتضی مسجد میں زخمی ہوئے. بس یہ آواز حاتف غیبی کی صدا اس گھر میں پہنچی جہاں زینب کلثوم تھی. زینب تڑپ پر جناب امام حسن سے مخاطب ہوتی ہیں. روایت میں ملتا ہے کہ امام حسین اس وقت کوفے میں نہیں تھے، جناب امام حسن موجود تھے، لیکن جناب امیر المومنین نے ان کو روک دیا تھا کہ بیٹا آج تم گھر میں رہو، میں جا رہا ہوں. اور اس کے بعد جب یہ آواز آئی، جناب زینب آئیں، بھیا حسن دیکھو یہ کیسی آواز آ رہی ہے، کوئی کہہ رہا ہے کہ میرے بابا کو زخمی کر دیا. امام حسن دوڑتے ہوئے مسجد میں پہنچے، اللہ اکبر عظمت علی، اللہ اکبر عبدیت علی، اللہ اکبر بندگی علی مرتضی. ایک دفعہ حسن مجتبیٰ کو دیکھا، کہا بیٹا پہلے نماز مکمل کراؤ، نماز مکمل کرا دو، اس کے بعد مجھے اٹھانا. بس نماز مکمل ہوئی اور ایک دفعہ امیر المومنین کو گلیم میں لٹایا گیا. گلیم میں لٹا کر لے چیر چلے تھے، ابھی مسجد کے صحن میں پہنچے. علی نے کہا بیٹا حسن ذرا ٹھہر جاؤ، حسن ٹھہر جاؤ. حسن رک گئے. ایک دفعہ علی نے آسمان کی طرف نگاہ کی، پروردگار تو گواہ رہی ہو، علی اس وقت کبھی بھی بستر پہ نہیں رہا، آج علی مجبور ہے، زخمی ہے، آگے بڑی سواری لے کر چلے. ابھی گھر سے کچھ دور پہنچے تھے، پھر علی نے کہا بیٹا حسن رک جاؤ. کہا بابا اب کیا بات ہے؟ کہا بیٹا یہ جو سارے صحابی ساتھ آ رہے ہیں، یہ دورے چاہنے والے آ رہے ہیں، ان سے کہہ دو یہ سب واپس چلے جائیں، ایسا نہ ہو زینب و کلثوم کی گریے کی صدا ان کے کانوں تک پہنچے. میں کہوں گا یا علی یہ تو آپ کے چاہنے والے ہیں، یہ آپ کے ماننے والے ہیں، آپ ان کو بھیج رہے ہیں، لیکن جب کربلا میں عصر عاشور کو خیام میں آگ لگ جائے گی، زینب و کلثوم ایک خیمے سے دوسرے خیمے میں جائیں گی اور یہاں تک کہ سب خیمے جل چکے ہوں گے، سر پہ رضا نہ ہوگی، اے علی وہ منظر کیسا ہوگا، وہ کیوں کر آپ برداشت کریں گے؟ اجرکم من اللہ، اجرکم من اللہ، خدا آپ کو سلامت رکھے، آپ کی آواز گریہ آباد رہے. اور ایک دفعہ اب پھر آگے بڑھے، جب پھر آگے بڑھے تو جناب امیر کے شریعت قدے پر جیسے ہی قریب پہنچے دروازے کے پاس، پھر علی نے کہا بیٹا حسن رک جاؤ. کہا بابا اب کیا ہے، اب کس لیے رکے؟ کہا بیٹا جب میں صبح گھر سے چلا تھا نماز کے لیے، اپنے قدموں سے چل کر آیا تھا، اب میں تمہارے سہارے جاؤں گا، زینب کلثوم نے اگر دیکھ لیا وہ برداشت نہ کر پائیں گی. آ بیٹا ادھر آؤ، میرے پاس آؤ. امام حسن کا سہارا لیا اور سہارا لے کر علی ابن ابی طالب گھر میں داخل ہوئے. گھر میں داخل ہوئے، جراح کو بلایا گیا، علی کا سر شگافتا ہے، جراح آ کر دیکھتا ہے، امامہ اتار کے زمین پر پھینک دیتا ہے، اے علی وصیتیں کیجئے، اے علی وصیتیں کر لیے. حسن نے پوچھا کیوں کیا بات ہے؟ کہا علی کا زخم بہت گہرا ہے، عزادارو آپ کو معلوم ہے کیسا زخم تھا؟ کیسا زخم تھا؟ یہ تلوار جو تھی ابن ملجم کی 6 مہینے تک زہر میں بجھائی گئی تھی، زہر میں ڈوبا کے رکھی گئی تھی. اور زہر کہاں سے آیا تھا؟ مصر سے زہر یہ آیا تھا، اور اتنا شدید زہر تھا کہ اگر اس زہر کا ایک قطرہ دریائے نیل میں ڈال دیا جاتا تو اس کی مچھلیاں ہلاک ہو جاتی. اس زہر کو استعمال کیا گیا تھا علی کو شہید کرنے کے لیے. علی ابن ابی طالب نے ایک دفعہ بہت گزرا، جمع ہے گھر میں موجود ہیں، بس آپ کی زحمتیں تمام کر رہا ہوں. ایک دفعہ وہ دن بھی آ گیا، وہ وقت بھی آ گیا کہ جب علی اس دنیا کو چھوڑ رہے ہیں، سب گھر والے خانوادہ سب فیملی جمع ہے. علی ابن ابی طالب کبھی غش کھاتے ہیں، کبھی ہوش میں آتے ہیں. ایک دفعہ جناب امام حسن کو آواز دی، بیٹا حسن کہاں ہو؟ حسن کو بلا لیا، حسن آ گئے. حسن کو آنے کے بعد گھر کے ہر فرد کو بلایا،
और सबको कहा कि देखो ये हसन मेरे बाद तुम्हारा इमाम भी है और तुम्हारा निगेबान भी है। चुनांचे सबका हाथ इमाम हसन के हाथ में दिया गया। इमाम को एक दफा गश आ गया, फिर आप गश में सराहने पे टेक लगा कर लेट गए। ऐसे में अली के कानों में किसी बीबी के गिरिए की आवाज आई, रोने की सदा पहुंची। एक दफा गश से आंखें खोली, ये कौन रो रहा है? अरे अभी तो मैं जिंदा हूं। वे अली बता रहे हैं जब तक अली जिंदा है किसी को रोने की जरूरत नहीं है, ये कौन रो रहा है? इमाम हसन ने कहा बाबा जान अम्मा उम्मुल बनीन गिरिया कर रही है। कहा क्यों गिरिया कर रही हो? पूछा उम्मुल बनीन से। जनाब उम्मुल बनीन ने कहा ऐ मेरे सैयद सरदार, ऐ मेरे आका मेरे सरताज, आपने घर का हर फर्द का हाथ हसन के हाथ में दे दिया, लेकिन मैं हाथ जोड़कर पूछती हूँ, इतना बता दिए कि क्या मेरे हसन से कोई कसूर, मेरे अब्बास से कोई कसूर हो गया है, मेरे अब्बास से कोई गलती होगी? कहा उम्मुल बनीन तुमने ये क्यों कहा? मैं कहा मौला आपने अब्बास का हाथ हसन के हाथ में नहीं दिया। जनाब इमाम अली कहते हैं अरे अब्बास को बुलाओ। कहाँ है मेरा अब्बास? अब्बास आए और उसके बाद कहाँ है हुसैन? हुसैन आए। जनाब अब्बास का हाथ इमाम हुसैन के हाथ में देते हुए कहा बेटा अब्बास, बेटा अब्बास देखो हुसैन से खबरदार रहना, देखो अब्बास हुसैन का कभी साथ ना छोड़ना, देखो ये हुसैन फर्जंदे रसूल है, तुम मेरे बेटे हो, बेटा कभी भी हुसैन को तन्हा ना छोड़। अल्लाह लानतुल्लाह अला कौम ज़ालिमीन फसअल लजीना ज़लमू अय्यमुन क़लबी यनक़लिबून। परवरदिगार हमारी इस खलील इबादत को कसीर सवाब का मुस्तहक करार दे। परवरदिगार आलम हमारे इस पुरसे शहादत अमीर मोमिनीन को बारगाह हज़रत हुज्जत में पहुँचा दे। इलाल आलमीन हम सबको सीरत अली इब्न अबी तालिब और सीरत इमाम महदी पर चलने की तौफीक अता फरमा। हाज़रीन की हाजाती दीनी दुनियावी कबूल फरमा। परेशान लोगों की परेशानियाँ दूर फरमा। जो बीमार हैं मरीज़ हैं परवरदिगार उनको सेहत व शफा अता फरमा। बारेला वतन अजीज़ से फ़िरका वारियत का खात्मा फरमा। वतन अजीज़ से हर किस्म की दहशतगर्दी का खात्मा फरमा। खुदावंद करीम पाकिस्तान से हर किस्म के दहशतगर्द का खात्मा फरमा दे। इस मुल्क को तरक्की अता फरमा। इलाहुल आलमीन तमाम आलम इस्लाम को इत्तेहाद इस्तेकाम अता फरमा। खसूसियत से मुसलमानों ने पाकिस्तान को इत्तेहाद इत्तेफाक और मोहब्बत से रहने की तौफीक अता फरमा। दुश्मनान इस्लाम अगर काबिल हिदायत है तो हिदायत फरमा और ना काबिल हिदायत है तो उनको नीस नाबूद फरमा। अपनी आखिरी हुज्जत हमारे कायद हादी इमाम महदी के ज़ुहूर में ताजील फरमा। हमें उनकी ज़ियारत का शरफ़ अता फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस्समीउद्दुआ। मातबे अली।